जी अस्सलाम वालेकुम। इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। मैं हूँ असगर अली और आप देख रहे हो मेरा डिजिटल प्लेटफॉर्म। आज हम बात करेंगे कमिश्नर लियाकत चट्टा। कमिश्नर लियाकत चट्टा का काला चट्टा खुल चुका है। कमिश्नर चट्टा 17/2/2024 को एक सुबह आते हैं पीएसएल की कॉन्फ्रेंस करने के लिए। वहाँ पे आके ये बयान करते हैं कि मैंने यहाँ पिंडी के 13 सीट्स पे धांधली करवाई है, 70,000 से मैंने हरवा दिया है। और उसमें उसने शरीक जुर्म उसमें कहा कि मेरा शरीक जुर्म चीफ इलेक्शन कमिश्नर और चीफ जस्टिस, ये नहीं बताया कौन सा चीफ जस्टिस। 5 चीफ है पाकिस्तान के अंदर, 6 चीफ, हाई कोर्ट्स के चीफ या सुप्रीम कोर्ट का चीफ। उसके दूसरे दिन हम देखते हैं, उसी दिन तो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान खुद आते हैं और वो इस चीज़ से डिनाई करते हैं और वो कहते हैं कि अगर आपने इल्ज़ाम लगाया है तो आप मुझे सबूत दे दें। तो बगैर सबूत के आप कैसे इल्ज़ाम लगा सकते हैं। तो उसके बाद 3-4 दिन गायब रहे और आज चट्टा साहब आए और काला चट्टा अपना खोला और आके उसने कहा कि जी मुझसे ये गलती हुई है और मैं किसी के साथ राब्ते में था और उसी ने मुझे ये सब कुछ करने के लिए कहा। और आप मज़े की बात ये है कि आप खुद देख सकते हैं कि मार्च में उसकी रिटायरमेंट थी और 21 ग्रेड का अफसर है, कमिश्नर है और इतनी 32 साल की सर्विस करने में उतना ही बेवकूफ़ तो हो नहीं सकता। कोई तो बात थी, उसने क्यों इस तरह किया। अब कमिश्नर ने ये बयान दिया है कि मुझे किसी ने वर्गलाया है, बहकाया है या मैं किसी के साथ ताल्लुक में था। तो आज उसने काला चट्टा खोल दिया है। अभी आप देख लें कि एक 21 ग्रेड का अफसर और वो इस तरह से कहता है और पाकिस्तान का कोई कानून उसे नज़र नहीं आ रहा है और उसने बयान दे दिया है कमेटी के अंदर। अब ये देखने की बात है कि इससे पहले कमिश्नर ने सही बोला था या अभी उसने सही। अगर पहले उसने झूठ बोला है, अभी सही बोल रहा है तो उसके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए और उसे डिसमिस फ्रॉम सर्विस करना चाहिए। ये भी सर, अगर अभी उसने झूठ बोला है तो भी डिसमिस फ्रॉम सर्विस होना चाहिए क्योंकि ये क्रेडिबल आदमी नहीं है। और इंक्वायरी भी की जाए इसके पीछे है कौन। अगर इसके पीछे किसी का हाथ है तो उस हाथ को भी ज़रूर सामने आना चाहिए। और दूसरी बात हम करते हैं इसके बिशरा बीवी की एक एप्लीकेशन हाई कोर्ट में लगी थी कि मुझे अडयाला जेल में वापस कर दिया जाए। अडयाला जेल के लिए जाना चाहती है तो उसके एप्लीकेशन हाई कोर्ट में लगी थी और आज चीफ साहब ने ये फैसला दिया। वहाँ से उसने रिपोर्ट मंगवाई थी हमारे जेल सुप्रिटेंडेंट से। जेल सुप्रिटेंडेंट ने ये रिपोर्ट दी है कि हम इन्हें जेल में नहीं रख सकते, जेल में बहुत ख़तरनाक है। अगर जेल में ख़तरनाक है, उसी जेल में इमरान खान भी है और उसी जेल के अंदर और भी कैदी हैं। तो मेरे ख़्याल में तो इससे ज़्यादा तो फिर इमरान खान के लिए मसला होना चाहिए क्योंकि वो ज़्यादा पॉपुलर है। वो इतनी बेगम बुशरा तो पॉपुलर नहीं है, तो उनको वहाँ पे रखा हुआ है तो इसका मकसद है इमरान खान की जान को ख़तरा है। तो ये बात कुछ समझ में नहीं आ रही। तो जहाँ पे उसको रखा गया है तो वहाँ पे उनको खाना भी सही नहीं मिल रहा है और खाने की भी शिकायत आ रही है। लास्ट टाइम जो अभी शिकायत आई है उनकी कि खाने में कुछ ऐसा मिर्च वाली चीज़ थी जो हॉट थी, स्पाइसी थी ज़्यादा, उसकी वजह से गले का इन्फेक्शन हुआ है उसे। तो ये तो हम कहते हैं कि इनका प्रॉपर चेकअप होना चाहिए और इसके ऊपर कमेटी होनी चाहिए कि इशू क्या हुआ था क्या। और जहाँ से वो लोग का दिल करता है तो वहीं से वो जाके अपना ट्रीटमेंट करवा सकते हैं। ये ह्यूमन राइट्स ये इसका राइट है, भले कैदी हो या कोई भी, उसका वही राइट होता है जो सब आज़ाद का भी राइट होता है। अभी हम बात करेंगे इमरान रियाज भाई को भी आज रात अरेस्ट किया गया है। इससे पहले भी 5 महीने वो जेल काट चुके हैं। अभी फिर उन्हें आज रात दोबारा से अरेस्ट किया गया है और ये खबर रात से 10-11 बजे से चल रही है कि इमरान रियाज भाई को जो है, इमरान रियाज भाई का असल मसला क्या है। उनका मसला ये है कि वो सच कहते हैं, सच में ज़रा लचक नहीं दिखाते। वो डायरेक्ट सच जो है ना, जाहिर सी बात है अगर सच कहोगे तो यहाँ बहुत से ऐसे लोग हैं जिनको सच चुभता है
اور سچ انہی کو چبھتا ہے جو آپ کو پتہ ہے چوری ہوتے ہیں، وہ جیسے نہیں کہتے ہیں کہ چور کے داڑھی میں تنکا، جیسے تو ان کو یہی محسوس ہوتا ہے کہ شاید ہمارا ہی نام لے رہا ہے، حالانکہ ان کا نام نہیں لیتا ہے، مگر پھر بھی دیکھنا چاہیے۔ اور آج پھر جو ہے مسلم لیگ اور پیپلز پارٹی اور کاف لیگ اور آئی پی پی اور ایم کیو ایم، یہ سب کا پھر پی ڈی ایم 2 بننے جا رہی ہے، تو سب میں بندر بانٹ چل رہی ہے، سب نے بندر بانٹ اپنا اپنا شیئر لیا ہے، اور پیپلز پارٹی وزارتیں نہیں لینا چاہ رہی، وہ خالی آئینی عہدے، اسپیکر ہے کہ چیئرمین ہے، صدر ہے، اور یہ عہدے لینا چاہتی جس پہ کوئی ذمہ داری نہ ہو، اور وہ وزارت لینے سے انکاری ہے، کیونکہ ابھی 1-2 مہینے کے بعد آئی ایم ایف کا پروگرام آنا ہے، اس پروگرام کے اندر تو بہت مہنگائی ہوگی، غضب کی مہنگائی ہوگی، بجلی اور گیس کے بلز بڑھ جائیں گے، اس کی وجہ سے پیپلز پارٹی پہلے ہی سمجھ چکی ہے کہ یہ میں منصوبت نہیں اٹھا سکتا، تو اسی وجہ سے وہ وزارتیں نہیں لینا چاہ رہی ہے۔ اور باقی یہ تو آپ کو پتہ ہی ہے، ایم کیو ایم کو تو جو بھی مل جائے چل صحیح ہے بھائی، کچھ مل رہا ہے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ ان کا مینڈیٹ کراچی کا تھا نہیں، بیسیکلی ان لوگوں نے پھر بھی سیٹیں تقریباً 15-17 سیٹیں اویل کر لی، یہ ان کے لیے تو ان کی تو کمیٹی کھل گئی۔ باقی رہا پیپلز پارٹی کا سندھ گورنمنٹ بنانے کا، 24 تاریخ کو کہا ہے کہ جو 24 تاریخ کو انشاءاللہ تعالیٰ آ کے حلف لیں گے اسمبلی میں، اور یہ بڑا مسئلہ اس میں آ رہا ہے کہ کیونکہ جے یو آئی فے مولانا فضل الرحمان کے سندھ کے سیکرٹری جنرل راشد محمود سومرو نے کہا تھا، اگر جس دن سندھ اسمبلی میں یہ حلف لیں گے تو ہم سندھ اسمبلی کا گھیراؤ کریں گے، اور عورتوں، مرد اور بچوں کے ساتھ آئیں گے، ہم اسمبلی کا گھیراؤ کریں گے، ہم ان کو جو ہے حلف اٹھانے نہیں دیں گے۔ ابھی تو یہ بھی سندھ میں بھی بڑا مسئلہ آ جائے گا، اور بلوچستان کا مسئلہ یہ ہے، وہاں تو مخلوط حکومت بنے گی، وہ تو سب کے باقی رہا ہمارے پنجاب میں اس وقت مریم نواز فیوریٹ ہے سی ایم کے لیے، اور ان کا نام نکلا ہے قرۂ فعال میں، اور اس کے علاوہ کے پی کے میں تو حکومت سراسر پی ٹی آئی کی صاف کلین ہے، وہاں پہ تو اس کی 2/3 میجارٹی ہے، وہاں پہ علی امین گنڈاپور کا نام آیا ہے، اور اس نے بھی اپنے سارے کیسز میں بیل آؤٹ ہو چکا ہے، تو مزید اس میں کیا ہوتا ہے تو وہ آنے والا وقت بتا سکتا ہے۔ میرے خیال میں یہ چوائس عمران خان کی اچھی ہے، اور اس نے صحیح بانی چیئرمین نے اچھا اسٹینڈ لیا ہے۔ باقی رہا اس کے لیے ہمارے پبلک کے لیے کیا ریلیف ہوگا، یہ تو ناممکن ہے، کیونکہ پبلک کو کبھی کوئی ریلیف ملا ہی نہیں ہے۔ اب دیکھیں، آپ نے پچھلے 50 سال سے ہم دیکھتے آ رہے ہیں، جس طرح سے مہنگائی اور جس طرح سے یہ قرضے بڑھ رہے ہیں، یہ قرضے کسی غریب عوام نے نہیں لیا ہے، جو آج ٹیکس پے کر رہا ہے اس عوام نے یہ پیسے نہیں لیے، یہ پیسے حکمرانوں نے لیے، کہاں کیے، کہاں کر دیے، کھایا پیا کچھ بھی کیا، پبلک کو کچھ نہیں، پبلک کے اوپر بس ٹیکس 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 ڈبل۔ ایسا آج تک کوئی نہیں آیا جو یہ بتا سکے ہم نے اتنے ارب ڈالر جو ہم نے 50 سال سے لیے ہیں قرضہ، تو یہ پیسہ گیا کہاں، کیونکہ پاکستان کے غریب عوام سے صرف لیا گیا ہے، دیا کچھ نہیں گیا ہے۔ اور جب بھی آپ دیکھتے ہیں کوئی بھی ترقیاتی کام ہوتا ہے اس میں کک بیکس ہوتی ہے، اور دوسرے آپ منسٹریز کو دیکھ لیں، منسٹریز کے اندر جو کک بیکس چلتی رہتی ہیں، تو یہ آج تک کوئی نہیں بتا سکتا ہے کہ یہ اتنے پیسے ہم نے لیے وہ کہاں ہیں، کوئی ایسا ہے ہمیں بتا دے کہ بھائی آپ جو ٹیکس دے رہے ہو ہم نے آپ کے پیسے لے کے یہ کچھ کیا ہے، وہ کوئی بتا دے کہ بھائی اتنے پیسوں کا ہم نے یہ کیا، بس اتنا ہمیں پتہ چلتا ہے کہ بھائی سیاستدان کا، کسی کا کینیڈا میں، کسی کا اپنا لندن میں، کوئی دبئی میں، کوئی فرانس میں، کوئی جاپان میں، وہ ریاستیں لے کے بیٹھ گئے ہیں پورے، اور غریب عوام یہاں پس رہی ہے، اور ایک ہی امید تھی ہمیں اس صدی کے اندر جو عمران خان نے دلائی تھی، رول آف لا جب تک نہیں ہوگا وہ قوم کبھی بھی ترقی نہیں کرتی۔ غریب امیر کے لیے ایک ہی قانون ہونا چاہیے، اور سب قانون کے سامنے برابر ہو۔ یہاں پہ تو کوئی بھی ایسا نہیں ہے جو رول تو صرف ان کے لیے ہے، وہ تو رول سے آزاد ہے، جو ایلیٹ کلاس ہے وہ رول سے آزاد ہے، رول کے اندر صرف غریب مسکین پسا ہوا ہے، جس کی جو ہے نا پہنچ نہیں ہے ایس ایچ او تک، جس کی ڈی ایس پی تک پہنچ نہیں ہے، وہ تو بیٹا رگڑا کھاتا ہے۔ تو لہٰذا رول آف لا ہونا چاہیے،
سب کے لیے ہونا چاہیے۔ اور آج کا ہمارا یہ ویلوگ ہے، انشاءاللہ تعالیٰ پھر کل آپ کے ساتھ نئے خبروں کے ساتھ۔